أشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اپنے ماتحتوں کے سلسلے میں کچھ تعلیمات دیں. فرمایا کہ فاعف عنہم واستغفر لہم، آپ اپنے ماتحتوں کی غلطیوں سے درگزر کیجئے، انہیں معاف کیجئے، خود بھی معاف کیجئے، اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے بھی استغفار کیجئے، اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے حق میں دعائیں مغفرت کیجئے. وشاورہم فی الامر، اور اے پیغمبر ہر اہم معاملے میں اپنے صحابہ سے مشورہ ضرور کیجئے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور مشورے کے بعد جب پختہ ارادہ آپ کا ہو جائے تو اللہ پہ توکل کیجئے. ان اللہ یحب المتوکلین، اس لیے کہ توکل کرنے والے بندوں سے اللہ کو بڑی محبت ہوتی ہے. حضرات، اس آیت میں کئی ایک باتیں ہیں. بنیادی بات جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بتائی وہ یہ ہے کہ کسی بھی معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ پہلے آپ منصوبہ بندی کیجئے. دین اور دنیا سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی معاملہ ہو، پہلے منصوبہ بندی کیجئے، پلاننگ کیجئے، تدبیر کیجئے، مشورہ کیجئے، سوچئے اور غور کیجئے، اور سب کچھ ہونے کے بعد جب کام کرنے کا مرحلہ آتا ہے، قدم بڑھانے کا مرحلہ آتا ہے، تو آپ کا بھروسہ آپ کی پلاننگ اور منصوبہ بندی پہ نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے. کہا کہ منصوبہ بندی ضرور کیجئے، تدبیر ضرور کیجئے، لیکن جب آپ عملی میدان میں قدم بڑھاتے ہیں اور مشورے کے مطابق آپ آگے بڑھتے ہیں تو آپ کا پورا دار و مدار اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے. اللہ پہ بھروسہ کر کے قدم بڑھائیے. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ تعالیٰ کو اپنے ان بندوں سے بڑی محبت ہوتی ہے جو ہر معاملے میں اس پہ بھروسہ کرتے ہیں. حضرات، توکل یعنی ہر معاملے میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا، یہ عقیدہ توحید کا سب سے اہم تقاضا ہے، سب سے بڑا تقاضا ہے. جس انسان کا عقیدہ توحید جتنا مضبوط ہوگا اس کی زندگی میں توکل کا عنصر بھی اسی قدر قوی اور مضبوط ہوگا، اور جو انسان عقیدہ توحید میں جتنا کمزور ہوگا
اس کی زندگی میں توکل بھی اسی قدر کمزور ہوگا۔ جس کا ایمان ہو کہ بنانے والا بگاڑنے والا سب کچھ اللہ تعالیٰ ہے، جس کا ایمان ہو کہ نفع اور نقصان سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جس کا ایمان ہو کہ رنج و غم اور خوشیاں سب کچھ دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، جس کا ایمان ہو کہ صحت ہو کہ بیماری سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جو شخص اللہ تعالیٰ کی ان صفات پہ جتنا یقین رکھتا ہوگا اس کا توکل اسی قدر مضبوط ہوتا ہوگا، اور جس کا یہ عقیدہ کمزور ہو، عقیدہ توحید کمزور ہو، کہنے کو زبان سے کہتا تو ہے کہ بیماری اور صحت سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، نفع و نقصان سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، کہتا تو ہے زبان سے مگر جب عمل کرنے کا موقع آتا ہے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنے کا موقع آتا ہے تو اس کے دل میں وہ طاقت نہیں ہوتی ہے، یقین کی وہ کیفیت نہیں ہوتی ہے جس کیفیت سے وہ اپنے زبان کے اقرار کو عملی جامہ پہنا سکے۔ حضرات، ایسا شخص جس کا عقیدہ توحید مضبوط نہیں، اس کی زندگی میں آپ کو دور دور تک توکل کی صفت بھی نظر نہیں آئے گی، اور اسے آپ دیکھیں گے زندگی میں ہر چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی ڈرائے گی، زندگی میں ہر چھوٹی سی چھوٹی چیز سے ڈرے گا، وہ راستے سے گزرتا رہے گا، سامنے سے اگر کالی بلی گزر جائے گی تو ڈر جائے گا، وہ اپنے گھر لوٹ آ جائے گا، اس کے گھر کی چھت پہ بیٹھ کے اگر کوئی الو پکار دے گا تو ڈر جائے گا، سہم جائے گا۔ جس کے دل میں توکل نہیں ہوتا، دنیا کی ہر چیز اسے ڈراتی ہے، دنیا کی ہر آواز اسے ڈراتی ہے، اور وہ ہمیشہ زندگی میں اندیشوں کا شکار رہتا ہے، اور مختلف اس کی زندگی میں ہمیشہ اس کی زندگی پر خوف کے سائے چھائے رہتے ہیں۔ جبکہ جو موحد ہوتا ہے، جو واقعی معنوں میں موحد ہوتا ہے، جس کے اندر توکل ہوتا ہے، وہ اس دنیا کا سب سے زیادہ نڈر انسان ہوتا ہے، بے خوف انسان ہوتا ہے، جسمانی اعتبار سے کمزور سہی لیکن باطنی اعتبار سے، دلی اعتبار سے اس روئے زمین کا سب سے مضبوط اور بہادر انسان ہوتا ہے وہ جس کے پاس توکل کی طاقت ہوتی ہے۔ حضرات، توکل یعنی ہر معاملے میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا، یہ بہت عظیم صفت ہے، صالحین کی صفت ہے، متقین کی صفت ہے، اللہ کے اولیاء کی صفت ہے، اور یہ وہ عظیم صفت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے دنیا میں اللہ نے آپ کو جو مبعوث کیا، آپ کو بھیجنے سے پہلے، آپ سے پہلے نازل کی گئی کتابوں میں آپ کا تذکرہ جن صفات کے حوالے سے کیا گیا، ان میں سے ایک صفت یہ بھی کہ میرا جو آخری رسول آنے والا ہے، میرا جو آخری پیغمبر آنے والا ہے، وہ ایسا ہے کہ وہ ہر معاملے میں اللہ کی ذات پہ توکل کرنے والا۔ بخاری کی روایت ہے، عمر عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کو جنگ یرموک میں توریت کا ایک نسخہ ملا جو عربی زبان میں ٹرانسلیٹڈ تھا، مترجم تھا۔ عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس توریت کے نسخے میں پیارے نبی کا تذکرہ ڈھونڈا کہ قرآن کہتا ہے کہ توریت میں ہمارے نبی کا ذکر ہے، کہاں ہے، کن الفاظ میں ہے؟ کہتے ہیں وہ آیت مجھے مل گئی توریت میں جب اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا وحرزا للامیین انت عبدی ورسولی سمیتک المتوکل، سمیتک المتوکل، کہا کہ یہ میرا جو آخری رسول آنے والا ہے، اے ابو، کہا کہ میں نے اس کا نام متوکل رکھا ہے، ہر معاملے میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنے والا۔ اور واقعتاً پیارے نبی کی حیات طیبہ کو پڑھیے، سیرت رسول کا مطالعہ کیجئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں توکل کی یہ عبادت، توکل کی یہ صفت کس قدر نمایاں نظر آتی ہے۔ آپ کے ہر فیصلے میں، آپ کے ہر اقدام میں، آپ کے ہر مشورے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی ذات پہ جو توکل تھا، بے شمار واقعات ہیں، بے شمار مثالیں ہیں۔
سفر ہجرت کا سفر ہجرت کو یاد کیجئے. سفر ہجرت جیسی نازک گھڑی جبکہ مکے میں اعلان ہو چکا ہے کہ جو بھی پیارے نبی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سر کو لائے گا اس کو بہت قیمتی انعام سے نوازا جائے گا, اور دونوں غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں, غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں, اور مکے کے سارے لوگ دونوں کی تلاش میں مصروف ہیں. اور تلاش اس لیے ہے کہ آج جو محمد کو اور ابو بکر کو پالے گا اسے بہت بڑا انعام ملنے والا ہے. لوگ چاروں طرف ڈھونڈ رہے ہیں, اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک شخص غار ثور تک پہنچ گیا, غار ثور تک پہنچ گیا. اور کہاں تک پہنچ گیا؟ سیرت نگار لکھتے ہیں جس غار میں پیارے نبی اور ابو بکر چھپے ہوئے تھے غار کے دہانے پہ جا کھڑا ہوا. دیکھو ایمان کی آزمائش سب سے بڑی ہوتی ہے, ایمان کا امتحان سب سے بڑا ہوتا ہے, توکل کا امتحان سب سے بڑا ہوتا ہے. ڈھونڈنے والا یہ کافر غار ثور کے دہانے پہ جا کھڑا ہوا, بہین طور کے ابو بکر اسے دیکھ رہے ہیں, پیارے نبی اسے دیکھ رہے ہیں. اللہ کی شان دیکھو, جس اللہ نے اسے غار ثور تک پہنچایا اسے نیچے دیکھنے کی توفیق نہیں دی, اسے نیچے دیکھنے کی توفیق نہیں دی. سیرت نگار لکھتے ہیں وہ جہاں جا کے کھڑا تھا اگر تھوڑا نظر نیچے ڈال لیتا تو نظر آ جاتے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو امتحان مقصود تھا. اور ایسی نازک گھڑی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا صبر بھی جواب دے گیا, بے چین ہو گئے, بے چین ہو گئے. اور اپنی اس بے چینی کا اظہار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کر بیٹھے پیارے نبی کے ساتھ. تب پیارے نبی نے کہا کہ لا تحزن ان اللہ معنا, لا تحزن ان اللہ معنا. ابو بکر غم نہ کرو, ہم تنہا نہیں ہیں, اس وقت ہمارے ساتھ اللہ کی مدد ہے, اللہ کی تائید ہے. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. قرآن نے کہا اے لوگو اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے اللہ مدد کرے گا اور آپ کی مدد کے لیے ایسے لوگوں کو کھڑا کرے گا. کہا کہ یاد کرتے نہیں ہو اس واقعے کو جب غار ثور میں یہ صرف دو افراد تھے, ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور ایک ابو بکر تھے, اور جب آپ اپنے ساتھی ابو بکر کو تسلی دیتے ہوئے کہہ رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرنا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. حضرات ارباب تصوف کے نزدیک جو صوفی حضرات ہیں جو تصوف کے قائل ہیں ان کے نزدیک توکل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ توکل کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اسباب کو اپنایا نہ جائے. یاد رکھیے توکل کا یہ مطلب شریعت کی نظر میں غلط ہے, انسان اسباب کو نہ اپنائے اور توکل کرے غلط ہے. شریعت کہتی ہے اسباب کو اپناؤ, محنت کرو, کوشش کرو اور اس کے بعد توکل کرو. ارباب تصوف کہتے ہیں جب بیمار ہوتے ہو دوائی مت کھاؤ اور اللہ پہ توکل کرو, غلط ہے توکل کا یہ مفہوم. ہمیں کمانا ہے ہم کہیں کہ اللہ کی ذات پہ ہمیں توکل ہے, بھروسہ ہے, گھر کی چہار دیواری میں بیٹھے رہیں اور یہ سمجھیں کہ آسمان سے خزانے گریں گے, ایسا نہیں. توکل کا صحیح مفہوم یہ ہے ہمارے بس میں جو وسائل ہیں جو امکانات ہیں ان کو اپنانا چاہیے, جو محنت ہم کر سکتے ہیں وہ کرنی چاہیے, جو کوشش ہم سے ہو سکتی ہے وہ کوشش ہونی چاہیے. محنت اور کوشش کے بعد اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے, دوائی کھاؤ پھر اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرو, محنت کرو, گھر سے نکلو, بازار جاؤ, کوشش کرو اور پھر اللہ کی ذات پہ توکل کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صحت دے گا, تندرستی دے گا, مال دے گا, کاروبار میں برکت دے گا. توکل کا یہ مفہوم غلط ہے کہ اسباب کو نہ اپناؤ اور ترک اسباب کا معنی توکل قرار دیں. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, ترمذی کی روایت ہے, ایک صحابی نے پیارے نبی سے پوچھا, کہا کہ اللہ کے نبی میرا اونٹ, میرا اونٹ ہے, کیا میں اس کی رسی ایسی کھلی چھوڑ دوں اور اللہ پہ توکل کروں کہ یہ اونٹ کہیں نہیں جائے گا؟ پیارے نبی نے کہا اعقلھا وتوکل علی اللہ, کہا کہ پہلے اسے رسی کو مضبوط باندھ دو, اونٹ کو باندھ دو, باندھنے کے بعد اللہ پہ توکل کرو. عہد نبوت میں حج کے ایام میں یمن سے حاجی حضرات آتے تھے اور یمن سے وہ نکلتے تھے تو زیادہ سفر نہیں لاتے تھے, سفر میں کھانے کے لیے جو توشے کی تیاری ہوتی ہے وہ توشہ نہیں لاتے تھے, کہتے تھے نحن المتوکلون, نحن المتوکلون, تیاری کے بغیر آتے, توشہ لیے بغیر آتے اور کہتے ہیں اللہ کی ذات پہ بھروسہ اللہ کھلائے گا.
اللہ کی ذات پہ بھروسہ اللہ کی لائے گا. اور مکہ آنے کے بعد لوگوں کے سامنے دستے سوال دراز کرتے مانگتے ہوئے پھرتے, آسمان سے وہی نازل ہو گئی وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. توکل کا یہ مفہوم غلط ہے کہ تیاری کے بغیر آؤ اور آ کے توکل کے نام پہ یہاں بھیک مانگتے رہو. کہا کہ تیاری کرو, زیادہ سفر لاؤ, فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, مانگنے سے بچنا, سوال کرنے سے بچنا, یہ سب سے بہترین توشہ ہے. خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری زمانے میں, آخری سالوں میں آپ دیکھیں گے ازواج مطہرات کے لیے پورے ایک ایک سال کا اناج اور غلہ آپ اکٹھا کر کے رکھتے تھے. پورے ایک سال کا اناج, پورے ایک سال کا غلہ ازواج مطہرات کے گھرانوں میں مختلف حالات میں. شروع شروع میں جبکہ ابتدائی زمانے, ابتدائی عہد مدنی میں وہ صورتحال تھی جو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمایا کرتی تھی, تین تین چاند ہم دیکھتے تھے, تین تین مہینے گزر جاتے تھے اور ہمارے گھروں میں چولہا تک نہیں جلتا تھا. ایک مرحلہ ایسا تھا. لیکن جب فتوحات ہوئیں اور مال آنے لگا, مال غنیمت ملنے لگا, خمس غنیمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے لگا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کے لیے پورے ایک ایک سال کا اناج اور غلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکٹھا کرتے تھے. مطلب یہ ہوا اسباب کو اپنانا چاہیے, اسباب کو اپنانے کے بعد اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے. بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں, بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ کسی بھی معاملے کے لیے جتنی محنت ہونی چاہیے اتنی محنت ہماری بس میں نہیں ہوتی ہے. کسی معاملے میں جتنی کوشش ہونی چاہیے اتنی کوشش کرنا ہمارے بس میں نہیں ہوتا ہے, لیکن ہمارے بس میں اتنا ضرور ہوتا ہے کہ جو کوشش ہونی ہے اس کا ذرا سا حصہ تو ہم کر سکتے ہیں, جو محنت مطلوب ہے وہ ذرا سی محنت تو ہم کر سکتے ہیں. شریعت کہتی ہے ٹھیک ہے کہ پوری کوشش تم نہیں کر سکتے ہو, صحیح, جتنی کر سکتے ہو اتنی تو کرو. ٹھیک ہے کہ پوری محنت تم سے نہیں ہو سکتی, جتنی تمہارے بس میں ہے وہ تو کرو. حضرت مریم کا تذکرہ قرآن نے کیا سورہ مریم کے دوسرے رکوع میں, جب حضرت مریم علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حمل ٹھہرا, عیسیٰ علیہ السلام کا حمل ٹھہرا, اس وقت حضرت مریم پہ جو حالات گزرے, جس بے چینی سے گزری اور جو بدنامی کے خوف سے کہ بغیر شادی کی اولاد ہو رہی ہے, دنیا کیا نہیں کہے گی, لوگوں کی زبانوں سے کیسے بچوں میں, بہت بہت پریشان رہی حضرت مریم مدت حمل میں. قرآن اس دوران ایک بات کہتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتے کو پھر سے بھیجا, جبریل امین کو بھیجا, مریم کے قدموں تلے ایک نہر جاری کر دی, فنادا من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. مریم کے قدموں تلے اللہ نے ایک نہر بہا دی, کہا وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. مریم سے کہا گیا کہ مریم دیکھو یہ پانی کا چشمہ جو اللہ نے تمہارے قدموں تلے بہایا ہے, اس کا پانی پیتی رہو, اور دیکھو بھوک اگر لگے یہ کھجور کا درخت ہے, کھجور کے تنے کو پکڑ کے ہلانا, کھجور گرے گے وہ کھجور کھاتے رہنا. کیا کہہ رہا قرآن مجید؟ کہا کہ بھوک لگے تو یہ کھجور کا درخت ہے, اس کے تنے کو پکڑ کے ہلانا, کھجور گریں گے, کھجور کھاتی رہو. اور کھجور کے درخت کو اگر آپ نے دیکھا ہے, کھجور کے درخت کو اگر آپ نے دیکھا ہے, کھجور کا درخت اتنا مضبوط ہوتا ہے, اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ حاملہ مریم کا تو کیا سوال, کیا مجال کے گاما پہلوان بھی اس کو ہلا کے دکھا دے. گاما پہلوان کے بھی بس میں نہیں ہوتا ہے کہ کھجور کے تنے کو ہلا سکے. اور یہاں ایک عورت سے کہا جا رہا ہے, اور حاملہ عورت سے کہا جا رہا ہے کہ کھجور کے تنے کو ہلانا, وہ کھجور گرائے گا. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ مریم تم ہلا تو نہیں سکتی, ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو, ہلا تو نہیں سکتی, ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو, جو کوشش تمہارے بس میں ہے وہ تم کرنا, باقی کام رب العالمین کرے گا. تم ہلانے کی کوشش کرو وہ کھجور گریں گے. کھجور کا گرنا کوئی معمولی بات نہیں. فرض کرو کوئی اگر کھجور کے درخت کو ہلانے میں کامیاب بھی ہو جائے, کھجور کے درخت کو کوئی ہلانے میں تھوڑی دیر کے لیے کامیاب بھی ہو جائے, کھجور کوئی املی نہیں کہ ہلنے سے گر جائے,
खजूर कोई इमली नहीं कि हिलने से टूट कर गिर जाए, खजूर की गिरफ्त अपने खोशे से बड़ी मजबूत होती है, खजूर हिलने से गिरने वाला नहीं। अल्लाह चाहता तो मरियम से कहता कि मरियम खजूर के दरख्त के नीचे बैठो, खजूर खुद ब खुद तुम पे गिरेंगे। नहीं, अल्लाह ने इस नाजुक औरत से भी कहा तुम्हें भी जरा मेहनत करनी पड़ेगी, खजूर के दरख्त को हिलाने की कोशिश करनी पड़ेगी और बाकी काम अल्लाह तबारक व तआला करेगा। पता चला हजरात कि तर्क के असबाब का नाम तवक्कुल नहीं। किसी भी मामले में, हमारी इस्तेआत में, हमारी बस में जो मेहनत होती है, जो कोशिश होती है, वो करना है और उसके बाद अल्लाह की जात पे भरोसा करना है। हजरत, यही वजह है। देखो, हम घर से निकलते हैं, इंसान कमाने के लिए, तिजारत के लिए, कारोबार के लिए बहुत सारे मामलात को लेकर अपने घर से निकलता है, और घर से निकलना दलालत करता है मेहनत पर, कोशिश पर। लेकिन दुआ हमें क्या सिखाई गई, घर से निकलो तो पढ़ो बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, कि मैं घर से निकल के तदबीर कर रहा हूं, मेहनत करने जा रहा हूं, कोशिश करने जा रहा हूं, लेकिन इस मेहनत और कोशिश के साथ साथ असल मेरा सारा सरमाया और सारा भरोसा अल्लाह की जात पे है, बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह। हजरात, तवक्कुल बहुत अजीम इबादत है, तवक्कुल बहुत अजीम इबादत है, कल्बी इबादत है। इंसान अपने दिल से कुछ इबादतें करता है, उन इबादत में से एक अजीम इबादत है तवक्कुल, अल्लाह की जात पे भरोसा करना। और यह तवक्कुल अल्लाह को इतना पसंद है कि अल्लाह तबारक व ताला को तवक्कुल करने वाले बंदे बहुत पसंद हैं। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किनीन, कि तवक्कुल करने वाले बंदों से अल्लाह को बड़ी मोहब्बत होती है। और चूंकि ये अल्लाह के मुकर्रब बंदे होते हैं, अल्लाह के चहीते बंदे होते हैं, इसीलिए शैतान के मकरो फरेब ऐसे बंदों पर चलते नहीं है। शैतान के लिए उन बंदों को गुमराह करना आसान नहीं होता है जिन बंदों के दिल में अल्लाह की जात पे तवक्कुल होता है। कुरान ने कहा इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल लदीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल लदीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। कहा कि शैतान का कोई जादू उन बंदों पर चल नहीं सकता, शैतान उन बंदों को अपने काबू में और अपने कंट्रोल में ला नहीं सकता जिन बंदों के दिल में ईमान है, जो हर मामले में अल्लाह ही की जात पे तवक्कुल करते हैं। हजरात, तवक्कुल क्या चीज है? जिस इंसान की जिंदगी में तवक्कुल आ जाए, उस इंसान की जिंदगी ही अजीब होती है, उस इंसान की जिंदगी ही अजीब होती है। और तवक्कुल की वजह से अल्लाहु अकबर जिंदगी का हर मारका वो जीत के निकलता है, कहीं हार और शिकस्त दूर दूर तक वो नहीं देखता। तवक्कुल की वजह से इंसान अल्लाह की जात पे अगर तवक्कुल हो, दिल में मजबूत ईमान हो, उसकी नुसरत और ताईद पे इंसान को भरोसा हो, खतरात का मुकाबला भी वो निडर होके करता है। बड़े से बड़ा खतरा क्यों ना हो, बड़े से बड़ा खतरा क्यों ना हो, बड़ी से बड़ी आफत क्यों ना हो, बड़ी से बड़ी मुसीबत क्यों ना हो, खतरात में भी एक तवक्कुल करने वाला इंसान निडर होकर हिम्मत और हौसले से खतरात का मुकाबला करता है। और दुनिया उसे डरा नहीं सकती, दुनिया उसके अज़्म-ए-इस्तिक़लाल को लफ्ज़िश नहीं दे सकती। अल्लाहु अकबर, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम तन्हा है, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम तन्हा है, और वह बादशाह वक्त एक तरफ है, हुकूमत वक्त एक तरफ है, पूरी कौम एक तरफ है, और हुकूमत वक्त नारे नमरूद जलाती है, नमरूद आग जलाता है, आग जलाता है, और बहुत बड़ी आग थी वो। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को मिंजनीक के जरिए से, जो उस दौर की तोप थी, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को इस आग में फेंका जाता है। अल्लाहु अकबर, पूरा गांव एक तरफ, पूरा शहर एक तरफ, हुकूमत इख्तदार इख्तियार सल्तनत पूरी एक तरफ, अकेले खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम एक तरफ, उन्हें आग में डाला जाता है। खलीलुल्लाह कहते हैं हस्बी अल्लाहु निअमल वकील, हस्बी अल्लाहु निअमल वकील, अल्लाह मेरे लिए काफी है, अल्लाह मेरे लिए काफी है, वह निअमल वकील, और वो सबसे बेहतरीन कारसाज है, जिसकी वो बना दे दुनिया उसकी बिगाड़ नहीं सकती है, और जिसकी वो हिफाजत कर ले दुनिया उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। इधर से अल्लाह की जात पे इन्होंने तवक्कुल किया, और इधर से आसमान से वही आ गई, या ना रुकूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम, या ना रुकूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम, है आग तेरी सिफत है जलाना, तू हमेशा जलाती रही, लेकिन आज मेरे बंदे इब्राहिम ने मुझ पर वो भरोसा किया है, आज तुझे भी गुलजार बनना है, आज तुझे भी इब्राहिम के लिए ठंडी हो जाना है। कुलना या ना रुकूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम। हजरात, तवक्कुल एक ऐसी अजीम सिफत है कि जहां
بندہ مومن کے سامنے کوئی راستہ نہیں ہوتا، بندہ مومن کے سامنے جہاں کوئی راستہ نہیں ہوتا توکل اس کے سامنے راستے پیدا کر دیتا ہے۔ کوئی راستہ نہیں ہے بظاہر، چاروں طرف سے بندہ مومن گھرا ہوا ہے، لیکن اگر وہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرے اور آخری حد تک توکل کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑے تو اللہ اکبر اللہ کی نصرت آتی ہے، اور جہاں کوئی راستہ نظر نہیں آتا وہاں اللہ راستہ پیدا کر کے رہتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہم بہت پڑھتے اور سنتے ہیں۔ ایک موقع کیا تھا، اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کو لے کے راتوں رات مصر سے نکلتے ہیں، اور جس راستے پہ گئے مقدر یہ ہوا کہ سامنے دریا آ گیا، سامنے دریا حائل ہو گیا، بنو اسرائیل دریا کے سامنے جا کے بے بس ہو کے کھڑے ہو گئے۔ اب کیا کرنا، آگے بڑھا نہیں جا رہا ہے، سامنے دریا ہے، اور ادھر فرعون کو اطلاع ہو چکی تھی کہ بنو اسرائیل کو لے کر راتوں رات موسیٰ علیہ السلام نکل کھڑے ہیں۔ فرعون اپنے لاؤ لشکر سمیت نکلا ان کا پیچھا کرنے کے لیے، انہیں پکڑنے کے لیے۔ قرآن کہتا ہے کہ عین صبح کے وقت جبکہ بنو اسرائیل دریا کے سامنے بے بس ہو کے کھڑے تھے، کدھر جائیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، فرعون بھی جا پہنچا۔ بنو اسرائیل نے دیکھا آگے دریا ہے، پیچھے دشمن کی فوج ہے، کوئی سبیل نہیں، کوئی راستہ نہیں، جیسے کہ بنو اسرائیل چکی کے دو پاٹوں کے بیچ میں آ چکے ہوں۔ بنو اسرائیل نے پورے یقین کے ساتھ کہا، حضرت بیٹھ جائیے، بنو اسرائیل نے کہا کہ انا لمدرکون، بنو اسرائیل نے کہا کہ اب تو ہم پکڑ لیے گئے، لیکن دیکھو کہ موسیٰ علیہ السلام جس یقین کے ساتھ بنو اسرائیل نے کہا تھا انا لمدرکون، ہم پکڑ لیے گئے، اس سے زیادہ یقین بھرا جواب موسیٰ علیہ السلام کی جانب سے انہیں سننے کو ملا، کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں۔ دیکھو انا لمدرکون میں جو یقین تھا، اب تو ہم پکڑ لیے گئے، آگے دریا پیچھے دشمن کوئی راستہ نہیں، لیکن موسیٰ علیہ السلام کس طاقت کی بنیاد پہ کہہ رہے کلا، ہرگز نہیں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ آج ہم پکڑ لیے جائیں، ایسا ہو نہیں سکتا، ان معی ربی سیہدین۔ وہ کون سی طاقت تھی، اللہ کی ذات پہ توکل کی طاقت تھی، اس لیے کہ جب فرعون کے پاس اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا تو کہا تھا اننی معکما، اس ایمان اور یقین کے ساتھ جاؤ کہ کسی بھی قدم پہ موسیٰ و ہارون تم اکیلے محسوس نہ کرو، میری مدد تمہارے ساتھ ہے۔ اللہ کے اس وعدے پہ توکل تھا کہ بظاہر کوئی راستہ نہیں، آگے دریا پیچھے دشمن، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے وعدے پہ اتنا بھروسہ، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرے رب کی مدد ہے، کوئی نہ کوئی راہ وہ ضرور نکالے گا۔ جب بندہ ایسے غیر معمولی اوقات میں ایسے غیر معمولی ایمان کا ثبوت دیتا ہے، ایسے ہی وقت انبیاء کے ہاتھوں معجزات کا ظہور ہوتا ہے، اور صالحین کے لیے اللہ تعالیٰ کرامتوں کا ظہور فرماتا ہے۔ اللہ کی جانب سے حکم ہوا کہ اے موسیٰ اپنی لاٹھی جو ہے دریا پہ مار دو، موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری اور دریا میں 12 راستے بن گئے۔ یہ لاٹھی بھی عجیب لاٹھی ہے، پانی پہ مارو تو پانی پتھر بن جائے، اور یہی لاٹھی جب میدان تیہ میں پتھر پہ ماری جاتی تھی تو اس سے پانی کے چشمے بہتے تھے، اور پانی پہ مارو تو جو ہے وہ پانی پتھر بن جایا کرتا تھا۔ تو حضرات یہ دیکھئے کہ توکل ایک ایسی چیز ہے، جہاں انسان کے سامنے راستے نہیں ہوتے توکل انسان کے آگے راستے پیدا کر دیتا ہے۔ حضرات توکل انسان کے رزق اور انسان کی روزی کا معاملہ بھی توکل سے جڑا ہوا ہے۔ جس انسان کے دل میں اللہ کی ذات پہ جتنا توکل ہو، جتنا بھروسہ ہو، اس انسان کے مقدر میں اتنی ہی پاکیزہ روزی، ویسے ہی اللہ اسے نوازتا ہے، ویسے ہی اللہ تعالیٰ اسے دیتا ہے۔ پیارے نبی نے ترمذی کی روایت میں کہا، لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکل لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا، اللہ کی ذات پہ جیسے توکل کرنا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے، واللہ اگر تم ویسا بھروسہ کرو گے، توکل کرو گے، اللہ تمہیں ویسے روزی دے گا جیسے وہ پرندوں کو روزی دیتا ہے۔ صبح ہر صبح پرندے اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور سارے پرندے خالی پیٹ ہوتے ہیں، انہیں نہیں معلوم کہ ان کا رزق کہاں ہے، لیکن
نکلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تو رات جب لوٹتے ہیں ہر پرندہ بھر پیٹ لوٹتا ہے، ہر پرندہ بھر پیٹ لوٹتا ہے اور اپنے بچوں کی غذا لے کے لوٹتا ہے۔ پتہ چلا حضرات کہ توکل کا موضوع روزی کے مسئلے سے جڑا ہوا ہے، کہ جس سے اللہ کی ذات پہ جتنا بھروسہ ہوگا، جسے اللہ کی ذات پہ جتنا بھروسہ ہوگا اس کی روزی اسی قدر آسانی سے اسے ملے گی، اور جس کے پاس توکل نہ ہو، جس کا توکل جتنا کمزور ہو، اس کو روزی اتنی ہی مشکل سے ملے گی۔ حضرات یہ آج کی ہماری صورتحال ہے، آج کا ہمارا المیہ ہے کہ اللہ کی صفت رزاقیت پہ زبان سے تو ہمارا ایمان ہے، لیکن اللہ کی صفت رزاقیت پہ دل سے جیسا ایمان ہونا چاہیے وہ ایمان واللہ نہیں ہے، وہ ایمان واللہ بہت سوں کے اندر نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج ہم دیکھتے ہیں روزی کے سلسلے میں ہم توکل، ایمان، یقین، تقوی کا دامن ہاتھ سے چھوڑے ہوئے، بس ہماری حوث یہ ہے کہ جدھر سے پیسہ آئے آئے، جدھر سے پیسہ ملے ملے، جدھر سے زیادہ ملے ملے، کاروبار جائز ہے کی نہیں، حلال ہے کی نہیں، شریعت کے دائرے پہ اترتا ہے کی نہیں، کاروبار کرنے والا اسلامی بزنس کے اصولوں سے واقف ہے کی نہیں، کچھ ہم نہیں دیکھتے ہیں، بس یہ ہے کہ پیسہ ملنا ہے، جو زیادہ دے ہم اس طرف راغب ہوں گے، اور بس ہمیں شریعت سے کچھ لینا دینا نہیں، جھوٹے سہارے ہمارے لیے کافی ہو جاتے ہیں کہ ایک مسلمان کہہ رہا ہے بس اس کی بات پہ مان لو، جبکہ مارکیٹ کی صورتحال، ملک کی سطح پر، دنیا کی سطح پر کیا کچھ ہے ہم سب جانتے ہیں، ہمارا ضمیر ہم سے کہتا ہوگا، ہمارا ضمیر خود ہم سے کہتا ہوگا، اللہ کی صفت رزاقیت پہ جس کا ایمان نہ ہو وہ حلال و حرام اور جائز و ناجائز کی تمیز اس کی زندگی میں نہیں رہے گی۔ لوگ ہیلتھ انشورنس کراتے ہیں، ہیلتھ انشورنس کراتے ہیں، کیا چیز ہے، کیوں بھائی ہیلتھ انشورنس کروا دیں، کہاں کوئی بیماری آ جائے تو، کوئی بیماری آ جائے تو، تجربہ بتاتا ہے، تجربہ بتاتا ہے کہ جو لوگ ہیلتھ انشورنس کراتے ہیں واقعی معنوں میں ان کی زندگی میں ایسی بیماری آتی ہے کہ جہاں انہیں انشورنس کلیم کرنا پڑتا ہی ہے، ایسے وہ بیمار ہوتے ہی ہیں ان کے مقابلے میں جتنے کتنے غریب ہیں جنہوں نے کبھی کسی انشورنس کا نام تک نہیں لیا، اور ان کی زندگی بے خوف و خطر گزر جاتی ہے، اور زندگی میں اگر کچھ حالات آئے بھی مرض کے، اللہ ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ ان کا علاج ہو جاتا ہے۔ توکل کی کمی ہے، ایسا کیوں نہیں ہوتا ہماری فیوچر پلاننگ کا دار و مدار توکل پہ ہو، ہماری صورتحال یہ، ہماری فیوچر پلاننگ کا سارا دار و مدار ڈر پر ہے، خوف پر ہے، اندیشوں پر ہے، اپنے ذاتی نفع و نقصان پر ہے۔ سچا فیوچر وہ ہے، اچھا فیوچر وہ ہے، مومن کا مستقبل وہ ہے جہاں مومن اپنی ذاتی نفع و نقصان سے ہٹ کر اللہ کی ذات پہ توکل کرتا ہے، اس کی اپنی پرسنل لائف ہو، اس کی اپنی پرسنل زندگی ہو، یا اس کی اپنی اولاد کی زندگی ہو، وہ کہتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، میں اللہ کا ہو جاؤں گا، اللہ میرا اور میری اولاد کا ہو جائے گا، میں اگر اللہ کا ہو جاؤں گا، اللہ میرا اور میری اولاد کا ہو جائے گا۔ حضرات صفت رزاقیت جو اللہ تعالیٰ کی ہے، اس صفت پہ ہمیں پورا کامل بھروسہ ہونا چاہیے، تبھی ہم اپنے مقدر کے رزق کو حلال اور جائز راستوں سے ڈھونڈیں گے، ورنہ افسوس ہوتا ہے لوگوں کی جو صورتحال ہے، اور لوگوں کی زبانی اس سلسلے میں جو تبصرے سننے کو ملتے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ایمان میں کس مقام پہ کھڑے ہیں، اور اللہ کی صفت رزاقیت پہ ان کا ایمان کتنا اس کا اندازہ ہوتا ہے۔ حضرات توکل کی ایک عظیم، توکل کی ایک عظیم فضیلت یہ بھی ہے جسے بتا کے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اللہ کی ذات پہ توکل کرنے والے بندے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنے والے بندے، اپنی زندگی کے ہر منصوبے اور پلاننگ پر اللہ پر توکل کو ترجیح دینے والے بندے، ان بندوں کے لیے اتنا بڑا اعزاز ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث کے مطابق کل قیامت کے روز، کل قیامت کے روز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ خوش نصیب امت ہی، پیارے نبی کے وہ خوش نصیب امت ہی جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں۔ کل حشر کی عدالت جب قائم ہوگی وہ یوم الحساب ہے، لیکن اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں ان کا حساب ہی نہیں، یوم الحساب میں بھی ان کا حساب نہیں۔ کون ہیں یہ اللہ کے بندے جو اللہ کی نظروں میں اتنے اتنے محبوب ٹھہرے ہیں کہ یوم الحساب میں بھی ان کا حساب نہیں ہو رہا ہے، ان سے نہ پوچھ ہو رہی ہے، ان سے نہ کوئی سوال ہو رہا ہے، ڈائریکٹ انہیں جنت میں بھیجا جا رہا ہے۔ ان کی بنیادی صفت
صفت کیا ہے؟ کہا گیا چار صفتیں بیان کی گئیں، حقیقت میں دیکھو تو یہ چاروں صفتوں کا خلاصہ آخری صفت توکل ہے۔ کہا گیا یہ کون امتی ہیں 70,000 امتی جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جاتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی زندگی میں دوسروں سے دم نہیں کرواتے، دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے۔ دم کرنا کروانا جائز ہے، لیکن توکل کا اعلیٰ مقام یہ ہے کہ انسان اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کر لے، خود کوئی مصیبت آ رہی ہے خود کو پڑھ کے دم کر لے۔ ہم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں۔ ولا یتطیرون، بدشگونی کا عقیدہ نہیں رکھتے ہیں، بدشگونی اور بدفعلی کا عقیدہ، جیسے ہم نے خطبے کے آغاز میں کہا، جا رہے تھے سامنے سے کالی بلی گزر گئی، کہا کہ اب ہمارا یہ سفر سکسس نہیں ہوگا، واپس آ جاتے ہیں۔ یہ بدشگونی کا عقیدہ نہیں رکھتے۔ ولا یکتوون، اور داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے۔ اس زمانے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داغنے کا علاج، یعنی زمانے قدیم میں یہ مسئلہ مشہور تھی، آخر العلاج الکی، جب حکیم اور ڈاکٹر سارے علاج کر کے مایوس ہو جاتے تو کہتے کہ آخری علاج داغ ہے، داغنے سے مریض شفایاب ہو جاتا تھا، لیکن یہ علاج سے بڑھ کر عذاب ہے، اس لیے پیارے نبی نے منع کیا اس علاج سے۔ ولا یکتوون، یہ داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ، اور یہ تین صفات کیسے پیدا ہوتی ہیں؟ لا یسترقون، لا یتطیرون، لا یکتوون، اس لیے کہ عَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اس لیے کہ زندگی کے ہر معاملے میں وہ اپنے رب ہی پہ بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کی ذات پہ ان کا ایک کامل یقین ہوتا ہے، توکل ہوتا ہے۔ تو دیکھو کہ متوکلین کے لیے کتنی بڑی منقبت ہے، کتنی بڑی فضیلت ہے اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنے والوں کے لیے۔ یوم الحساب میں بھی ان سے حساب نہ ہوگا، جب ساری مخلوق سے سوال ہو رہا ہوگا ان سے سوال نہ ہوگا، جب سارے انسانوں سے پوچھا جا رہا ہوگا ان سے کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہوگی، اس لیے کہ بندگی کے اس مقام پہ دنیا میں فائز رہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو بندگی کی اس عالم مقام پہ فائز ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے اندر، ہماری اعلیٰ اولاد کے اندر، ہماری ذریت کے اندر توکل کی عظیم صفت پیدا فرمائے۔ توکل کے اعلیٰ مقام پہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو فائز کرے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔